آج اگر کسی ظالم سے ظالم انسان کے گھر میں اس کا چھوٹا بیٹا فوت ہو جائے سب لوگ تعزیت کے لیے دوڑتے ہیں فلاں گھر میں فوتگی ہوئی ہے تعزیت کرو تسلی کے جملے بولو اچھا نہیں ہوا اللہ آپ کو صبر دے ہم غم میں آپ کے ساتھ ہیں قبر بنانے میں دوڑتے ہیں ہے یا نہیں ذرا اپنے اس پیغمبر کی تکلیف کو دیکھو اس حوالے سے کہ جب آپ کے ہاتھوں میں آپ کا معصوم بیٹا جس کی ابھی عمر دو سال کے قریب بھی نہیں پہنچی ابراہیم وہ سسکیاں لے رہا ہے اور اس کی آخری سانسیں ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے یوں اٹھا رہے ہیں اور آپ کی آنکھوں سے آنسو وہ موتیوں کے قطروں کی طرح آپ کی پیشانی سے ہوتے ہوئے آپ کے رخساروں سے ہوتے ہوئے نیچے گر رہے ہیں ایسے موقع پر اچانک ان کی وہ سانس بند ہو گئی وہ اللہ کو پیارے ہو گئے کتنا بڑا دکھ ہوگا یہ اس دکھ میں بولو پوچھو ذرا تاریخ سے سیرت سے پوچھو کون سا چچا اور کون سا چچا کا بیٹا آپ کے گھر میں تعزیت کے لیے آیا وہ مشرقین مکہ ان کفار مکہ نے خوشیاں منائی ہیں جاؤ آج قصہ ختم ہو گیا محمد کی صرف بیٹیاں رہ گئی اس کا کوئی نرینہ بیٹا نہیں رہا اس کا دین ختم ہو جائے گا نسل بیٹوں سے چلتی ہے نسل بیٹوں سے چلتی ہے نیک نامی بیٹوں سے ہوتی ہے جب بیٹا ہے ہی نہیں بیٹا تھا وہ چلا گیا آج مکہ میں لوگ خوشیاں کر رہے ہیں تازیت کوئی نہیں کر رہا وہاں امین نے آ کے کی ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تکلیف بھی دین کی کی خاطر برداشت کی ہے لا الہ الا اللہ کی خاطر برداشت کی ہے پھر آپ کی دو بیٹیاں ہیں اپنے حقیقی چچا اسی ابو لہب کے دو بیٹے اتبہ اور اتبہ کے نکاح میں ہیں ابھی رخصت ہی نہیں ہوئی ادھر جس وقت اس ابو لہب نے پتھر مارا اور ایک جملہ کہا تب بلک یا محمد علی جمع تھا اے محمد تو ہلاک ہو جائے معاذ اللہ معاذ اللہ تو برباد ہو جائے تو تباہ ہو جائے تو نے اس لیے ہمیں جمع کیا تھا ہم تو سمجھے کوئی بہت بڑا کوئی پیغام سنائے گا لا الہ الا یہ کوئی پیغام ہے اس نے پہلا پتھر مارا سورے تبت ابی لہب سورت اتری ساری زندگی اس کی بیوی ام جمیل نے حضور کے راستے میں کانٹے بچھائے خود سردار ہے غلاموں سے خدمت لے سکتی ہے کہ تم وہاں سے کیکر اور جھاڑیاں اور کانٹے دار شاخیں لاؤ نہیں نفرت اتنی میں یہ کام خود کروں گی سردار کی بیوی ہو کر ساری زندگی کانٹے بچھاتی رہی اور اسی طرح ایک بہت بڑے کانٹوں کی گٹڑی اٹھا کے آ رہی تھی رسیوں سر پہ پھنسائی ہوئی تھی وہ پھسلی اور یہ گلے میں آ کے لگی اور اس کے اوپر وہ وزن پڑا گری وہیں مردار ہوئی قرآن کہتے ہیں مسد کھجور کی شاخوں کی اور کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چھال کی رسی اس کے گلے میں اٹک رہی ہے اور قیامت تک اس کا یہی اور قیامت کے بعد آگے یہی ہوگا اس ابو لہب کے دو بیٹوں کو عطبہ اور اتبا کو رقیہ اور ام کلسون دی رشتے میں جب یہ صورت نازل ہوئی یہ نفرت میں بڑا اور اس نے گھر میں آکے بیٹوں سے کہا اب فیصلہ کرو گھر میں باپ کو رکھو گے یا محمد کی بیٹیوں کو لاؤ گے صلی اللہ علیہ وسلم یہ یہ غم اور یہ درد اس آدمی کو محسوس ہو سکتا ہے جس کی بچیاں ہوں اور وہ کسی کے نکاح میں ہوں اور اذیت والی زندگی گزار رہی ہوں یا انہیں طلاق کی دھمکی دی جائے اللہ کی قسم ہمارے معاشرے میں ہمارے معاشرے میں بچی کہتی ہے اس کے ماں اور باپ لڑکے کے باپ اور ماں کے پاؤں میں اپنی عزت ڈال کے کہتے ہیں خدا کے لیے اپنے بیٹے کے لیے دوسری بیوی بھی لے آؤ ہم اعتراض نہیں کرتے مگر ہماری بیٹی کے اوپر طلاق یافتہ ہونے کی مہر نہ لگاؤ یہ عیب نہ لگاؤ یہ دپا نہ لگاؤ جبکہ آج کون سی عزت رہ گئی غیرت کہاں رہ گئی آپ سوچیے کتنی بڑی عذیت کی بات ہے صرف لا الہ الا اللہ کی خاطر گھر اجاڑا جا رہا ہے کوئی بات نہیں ہے جب طلاق ہوئی انہوں نے کہا ہم نہیں لاتے محمد کی بیٹیوں کو صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم آپ کو آپ رکھیں گے آپ ہمارے باپ ہیں انہوں نے جا کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بد کی آپ دیکھیے ذرا کچھ رشتوں کے آداب ہوتے ہیں کچھ خیال ہوتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹیوں کو اپنے پاس رکھو سسک سسک کے گھر میں مریں گی ان کا رشتہ کرنے والا کیوں نہیں ہوگا کیوں کہ میں اتبا اور یہ اتبا انہیں چھوڑ دینے والے ہیں آج ہم طلاق دیتے ہیں وہ بیٹیاں باپ کے ساتھ لپٹ گئیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کو دیکھیے ہمارے پہاڑ کے اندر اتنی استقامت نہیں اللہ کی قسم آپ نے بیٹیوں کو سینے کے ساتھ لگا کے فرمایا یہ اللہ کی خاطر ہے اللہ ان بدبختوں کے بدلے میں تمہارے لیے بہترین شوہروں کا انتظام فرمائے گا ادی تو فل احد مجھے اللہ کے دین کی خاطر اتنا ستایا گیا جتنا کسی اور کو نہیں ستایا گیا